بتانا یہ تھا کہ روڈ پر تو نکل گئے الحمدللہ، روڈ پر تو نکلے الحمدللہ، مسجد بھرو آندولن کب شروع ہوگا؟ جیل بھرو آندولن شروع ہو گیا کہ گولی آپ کی کم پڑ جائے گی، سینہ زیادہ ہو جائے گا. میں مان لیا، میں مان لیا، جذبے کو سلام سلام سلام. روڈ بھرنا ہو گیا، مسجد کب بھریں گے؟ شاید یہ اردو نہیں آئے گی سمجھ میں اتنی جلدی میری، کیونکہ میری اردو ہے ذرا خراب، اس لیے آپ بولیے گا مولوی صاحب کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں. مسجد بھرو آندولن، سمجھے مسجد بھرو آندولن. میرے بھائیو، جب بھی گھبراہٹ والی بات ہوتی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں چلے آتے تھے، روڈ پر اب آگے نہیں بولوں گا. نکلیے، جمہوری حق ہے، امن و شانتی کے ساتھ مارچ نکالیے. لیکن مسجد بھرو آندولن کب شروع ہوگا؟ دلیل سنن ابی داؤد کتاب الوتر حدیث نمبر 13-19، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر صلی، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی گھبرا جاتے تو نماز پڑھنے لگتے. آج ہم اور آپ جب گھبرا گئے تو نماز ہی چھوڑ دیے، پہلا کام نماز چھوڑ دینے کا. جب تک اللہ کے دربار میں سجدہ نہیں کیجیے گا کچھ بھی حل نکلنے والا نہیں ہے، اور یہ تو لمبا چلنے والا ہے. ارے اتنا جلدی انگریز کا مسئلہ حل نہیں ہوا تھا تو آپ حلوہ سمجھ لیے کا؟ میرے بھائیو، اس لیے پیار محبت ایسے جگاتے رہیے، ہندو مسلم اس کو ہونے نہیں دینے کا، سب ہیں.